लाइव ट्रांसमिशन, कि हम लाइव दिखाएंगे अपनी प्रोसीडिंग, तो फिर आप क्यों खौफजदा हो गए? क्यों खौफजदा हो गए जब एक साबिक वज़ीर आज़म को आपने लाइव नहीं दिखाया? जब साबिक वज़ीर आज़म पेश हुआ तो उसको आपने लाइव प्रोसीडिंग बंद कर दी। ये वो हुकूमत है कि जिसको कान से पकड़ के हुकूमत और पार्लियामेंट के अंदर लेकर आए हैं ताकि वो पाकिस्तान की अदालत को तबाह कर सके। मुझे बहुत अफसोस है कि भारत के मुद्दों को आप इनके रिकॉर्ड चेक करें कि कौन करीब में हमारा खून बेच के जज बना करते हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म वज़ीर तारिक जब वो हुकूमत का हिस्सा है, जब उनके करीबी साथी हर जगह पे ये प्रोसिक्यूटर है और मेरे वजूद और निहत्ते भाइयों के ऊपर ज़्यादतियां लग रही है, खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। ये कौन सी जुडिशरी है? ये कौन सी जुडिशरी है कि जो मुखला को कहती है कि आप एहतजाज ना करें? ये कौन सी चीफ जस्टिस है? जस्टिस घेबा? या ये कौन सी चीफ जस्टिस है? जस्टिस कादिर फाइल ईसा, जो हमें बताते हैं कि आपने एहतजाज कब करना है, कैसे करना है, अदालत के बाहर एहतजाज करना है या घरों में बैठ के करना है? आप भूल गए हैं कि ये जो आपकी अदालतों की रौनकें हैं वो मेरे भाइयों और मेरी बहनों की कुर्बानी हैं। अगर आज मुज़फ़्फ़र तहरीक हमने ना चलाई होती तो पाकिस्तान की तारीख का जो एक डिक्टेटर था जनरल मुशर्रफ, तो आज शायद वर्दियों वाले अदालतों में बैठे रहते हैं। मुझे बहुत अफसोस है कि जिस तरह पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा कि जब इस बार से इज्जत पाने वाला वफाकी वज़ीर कानून आज़म वज़ीर तारिक जब वो हुकूमत का हिस्सा है, जब उनके करीबी साथी हर जगह पे ये प्रोसिक्यूटर है और मेरे वजूद और निहत्ते भाइयों के ऊपर ज़्यादतियां लग रही है। मुझे बहुत अफसोस है कि जब इस नाम निहाद जमाने हुकूमत ने मैट्रिक कोर्स बनवाई, मुझे बहुत अफसोस है कि भारत के मुद्दों को आप इनके रिकॉर्ड चेक करें कि कौन मुद्दा करीब में हमारा खून बेच के जज बना करते हैं। वालों को एक टका और दो, पार्टी सरकारों को एक टका और दो, चोर चौकीदारों को एक टका और दो, पार्टी सरकारों को एक टका और दो, बेटेशाहों को एक टका और दो। और अभी कल का वाक़या पहले हादसाबाद की हमने लड़ाई लड़ी, हादसाबाद का बदला जब उनका कंप्रोमाइज हो गया, लेकिन चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर मेरे भाइयों की जमानतें कभी दिहाड़ी चली जाती थी, कभी अटक चली जाती थी। ये कौन सा रूल ऑफ लॉ है? फिर उसके बाद अभी कल या परसों जो शेखुपुरा के हुक्ला और जिस तरह अदालत के अंदर से गिरफ्तार किया, जिस तरह 72 गाड़ी हाई कोर्ट के अंदर आई, मुझे बहुत अफसोस है कि हमारा चीफ जस्टिस भी उसी हुकूमती और अस्करी एजेंडे के ऊपर ये वो हुकूमत है कि पाकिस्तान की तारीख में पहले हुकूमतों को निकाला जाता था, और ये वो हुकूमत है कि जिसको कान से पकड़ के हुकूमत और पार्लियामेंट के अंदर लेकर आए हैं ताकि वो पाकिस्तान की अदालत को तबाह कर सके। यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एजेंट्स पाकिस्तान पे हुकूमत कर रहे हैं। ये हमारी धरती है, ये पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान के हुक्ला, पाकिस्तान के शहरियों और पाकिस्तान के सहाफ़ियों का मुल्क है। हम अपने मुल्क को बचाने के लिए गैर मुल्की एजेंटों, जो यहाँ पर एजेंसियां, पाकिस्तान की अस्करी एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की अशरफिया जिस तरह हमारा इस्तेसाल
کہ جس میں جب انہوں نے آپ کو میں تھوڑی بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ ابھی ایک کانفرنس کے اندر انہوں نے یہ اعتراض کیا، انہوں نے سوالات اٹھائے کہ پاکستان کی جمہوریت دار ہے اور یہ سنا جا رہا ہے کہ الیکشن میں نہیں ہوئی، اور اس کے جواب میں بجائے حکومت جواب دیتی، اگر یہاں ہمارے جو وزارت خارجہ ہمارے چیف جسٹس پاکستان جسٹس فواد عیسیٰ نے ایک وزارتی خط لکھ کے ساتھ اپنے فیصلوں کی کاپی لگائی اور یہ ادھر بھیجا کہ جی ہم کو بہت اچھے فیصلے کر رہے ہیں۔ آج یہ مقام آ گیا ہے کہ ہم لوگوں کو یہ وضاحتیں دینی پڑی ہے، ہمارے چیف جسٹس کو، ہماری اعلیٰ عدلیہ کو اپنے فیصلوں کی وضاحتیں بیرونی قوتوں کو دینی پڑ رہی ہے۔ مجھے بہت افسوس ہوا اس چیز کا۔ میرا ویسے تو بہت ساری چیزیں جسٹس فواد عیسیٰ نے کس طرح انسانی حقوق کو کمال کیا، کس طرح ان کے کیا کیا دورے میں یاد تھے، ان کے اپنے انصاف لینے کے لیے جب بھی آئے اپنی اہلیہ سمیت تو پھر کیا کہتے تھے، اور آج ان کے کیسے دورے میں آ رہے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا ہم لائیو ٹرانسمیشن، جی ہم لائیو دکھائیں گے اپنی پروسیڈنگ، تو پھر آپ کیوں خوف زدہ ہو گئے، کیوں خوف زدہ ہو گئے جب ایک سابق وزیر اعظم کو آپ نے لائیو نہیں دکھایا، جب سابق وزیر اعظم پیش ہوا تو اس کو آپ نے لائیو پروسیڈنگ بند کر دی۔ اس کے بعد جب جو ججز یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کے ٹکر لے رہے ہیں، جو ججز بار کو کنٹرول کر رہے ہیں، جو میرے حکمراں کی طاقت کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو تو آپ ہاتھ مضمون کرتے ہیں۔ تو جب 6 ججز نے یہ لکھا ہائی کورٹ بار اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے، تو تمام قوتیں وہ کھڑی ہو گئی کہ بار کے اندر کی سرکار ہے اور جو چاہتے ہیں کہ آزاد جوڈیشری نہ ہو، کیونکہ ان کو جب فیصلے اپنی مرضی کے لینے پڑتے ہیں، جب انصاف کا ویپار کرنا ہوتا ہے، جب انہوں نے ٹھیکیداری کے کیسز کرنے ہوتے ہیں تو ان کو کلب ججز چاہیے ہوتے ہیں۔ میں چیلنج کرتی ہوں آپ کے بار کے اپنے بھائیوں کو کہوں گی کہ آپ بس کر دیں، ایسے لوگوں کو، ایسے غداروں کو اپنی صفوں میں پہچان لیں کہ جب الیکشن آتے ہیں تو وہ آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں، باقی پورا سال 11 مہینے وہ آپ کے مفادات کا سودا کرتے ہیں۔ نکلوائے یہاں سے آپ ریپورٹ ہائی کورٹ سے نکلوائے، سپریم جوڈیشل کونسل سے نکلوائے کہ کس کا ایفیڈیوٹ جب جسٹس رضا نقوی کے اوپر کیس ہوا سپریم جوڈیشل کونسل میں، تو ہمارے کس بھائی نے ادھر ایفیڈیوٹ دیا تھا ان کے حق میں کہ آپ چیک کر لینا اپنی بار کے اوپر چھوڑتی ہے۔ بار کا لیڈر وہ ہوگا جو بار کے ساتھ کھڑا ہوگا، بار کا لیڈر وہ نہیں ہوگا۔ ابھی یہ صدر صاحب آپ کو بتائیں گے کہ پچھلے سال جب میں وائس پریزیڈنٹ تھی اور ہم چونکہ خفیہ عملیات اور ملٹری فورس کے خلاف لڑ رہے تھے، تو انہوں نے PDM-1 نے ہماری بار کے فنڈ بند کر دیے۔ وہی کنٹینیوٹی ہے کہ وہی کنٹینیوٹی جس میں ہمارے جو ملازمین جنہوں نے ساری زندگی اپنی بار کو دی ہے ان کو تنخواہ دینے کے پیسے نہیں ہیں، تو یہ سارا جو ہے ہمارے بھائی، ہمارا فیملی، ہمارے باہر کے جو ساتھی ہمارے لیے کام کرتے ہیں ادھر، یہ صرف بار کو کنٹرول کرنے کی سازش ہے۔ اور میں آخر میں یہ بات کروں گی کہ جسٹس بھیبا اور یہ پنجاب حکومت، پنجاب اور وفاقی حکومت کہ جس طرح انہوں نے بھٹلا کے خلاف جو کاروائیاں کی، جس طرح انہوں نے ہمارے اوپر شیلنگ کی، ہمارے اوپر یہ باہر ہمیں تشدد کیا، تو میں ایک بات ان کو بتا دوں کہ کون سی سیاسی جماعت ہے کہ جو مار روڈ پہ آ کے نہیں کھڑی ہوئی اور جن کی دھار بھٹلا نہیں بنے۔ ہم کون سی سیاسی جماعت ہے جس نے احتجاج نہیں کیا، لیکن جب یہ حکومتوں میں آتے ہیں تو ان کے اندر سے سارے خون اور ساری عزت ختم ہو جاتی ہے، اور یہ دن اپنے بچوں کے اوپر انہوں نے شب گول مارا۔ اور آخر میں یہ میں ایک آخری نعرے کے ساتھ جو یہاں پر بات ہوتی ہے کہ اسے